الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آزاد کشمیر میرپور کی سرزمین پر کشمیر پریس کلب کے اندر مقبوضہ وادی کی جو سنگین ترین صورتحال ہے اس کے پیش نظر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحریک صراط مستقیم کی طرف سے آج اس پریس کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ پریس کلب کے صدر اور تمام اراکین کا میں شکر گزار ہوں کہ اس اہم دینی فریضہ کے لحاظ سے آواز بلند کرنے کے لیے ان احباب نے بھرپور تعاون کیا۔ اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ آج کی اس پریس کانفرنس کی صدارت یادگار اسلاف تحریک صراط مستقیم آزاد کشمیر کے سرپرست اعلیٰ حضرت مولانا محمد بشیر مصطفی صاحب زیدہ شرفہ فرما رہے ہیں، اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لبیک اسلام کے ناظم اعلیٰ صاحبزادہ محمد اعجاز مصطفی صاحب، مفتی محمد وسیم رضا صاحب، مولانا محمد احسان اللہ رضوی صاحب اور دیگر احباب اس میں موجود ہیں۔ سب سے پہلے مقبوضہ کشمیر کے اندر جو تحریک آزادی چلانے والے مجاہدین ہیں، میں انہیں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں۔ 24 دن کا جو لاک ڈاؤن ہے، اس کے اندر بڑی استقامت اور صبر کے ساتھ 500 سے زائد مظاہرے کر کے اسلام کے ان متوالوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ کبھی بھی بندوق کے زور پر آزادی کی اس تحریک کو دبایا نہیں جا سکتا، اور وہ وقت انشاءاللہ قریب ہے کہ جب مقبوضہ وادی میں اللہ کے فضل سے آزادی کا سورج طلوع ہوگا۔ جتنے بھی شہدائے آزادی ہیں، میں ان کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں، اور اس وقت کی صورتحال کے لحاظ سے امت مسلمہ پر جو فرض عائد ہوتا ہے، اور بالخصوص ہم جو اس مقبوضہ وادی کے پڑوس میں ہیں، پاکستان اور آزاد کشمیر کے مسلمان، ہمارے لیے جو قرآنی حکم ہے اس کے پیش نظر بندہ ناچیز نے فرضیت جہاد کشمیر کا ایک تفصیلی فتویٰ مرتب کیا ہے، جس کے اندر قرآن و سنت سے اور فقہائے اسلام کی تشریحات کی روشنی میں ان ساری وجوہ کا جائزہ لیا ہے کہ جو ظلم ہو رہے ہیں مقبوضہ وادی کے اندر، ان کی روشنی میں صرف ایک دو وجوہ سے نہیں بلکہ 12-13 ایسی وجوہ ہیں کہ جن کی وجہ سے جہاد فرض عین ہو چکا ہے، اور اس جہاد کے فریضہ کی ادائیگی ہمارے لیے ہمیں قیامت کے دن اپنے جواب کی تیاری کے لیے بھی کرنی ہے، اور اس کے ساتھ مظلوموں کی مدد کا جو فریضہ ہے اس کے پیش نظر بھی کرنی۔ جہاں تک کہ فتویٰ جہاد کی تفصیلات ہیں، تو اس وقت چونکہ اختصار مطلوب ہے تو وہ فتویٰ جہاد یہ ہم نے شائع کیا ہے، آج ہی ابھی پریس سے یہ لے کر میں پہنچا ہوں۔ اس کے اندر وہ 30 صفحات کا تفصیلی فتویٰ ہے، اور اس کے علاوہ اس موضوع کے بارے میں حقائق ہیں۔ تو میں
یہ صحافی حضرات کے درمیان تقسیم کروا دیتا ہوں، اور اس کے علاوہ پریس ریلیز بھی آپ حضرات کے پاس پہنچ چکی ہے۔ اس کے نتیجہ میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کی فرضیت ہے، ایسی اللہ کی طرف سے ہم پر جہاد کی بھی فرضیت ہے۔ جہاد اگرچہ فرض کفایہ ہے کہ بعض وہ فرض ادا کریں تو باقی کی طرف سے بھی ادائیگی ہو جاتی ہے، اور بعض بھی نہ کریں تو سب گناہگار ہوتے ہیں ترک فرض کے، لیکن اس وقت جو ہے وہ جہاد فرض کفایہ نہیں بلکہ فرض عین ہے۔ چونکہ ہماری شریعت میں اس چیز کو واضح کیا گیا ہے کہ جب کسی بھی اسلامی علاقے پر کافر حملہ کر دیں، کسی سرحد پر کافر حملہ کریں، تو سب سے پہلے اس علاقے کے لوگوں پر جہاد فرض ہوتا ہے، اور اگر وہ اس سلسلہ میں ان کفار کا مقابلہ کرنے کے اندر کافی نہ ہوں تو پھر ان کے ساتھ قریب جو مسلمان علاقے ہیں ان پر جہاد فرض ہو جاتا ہے۔ اور اس طرح ایک اسلامی علاقے کا قبضہ چھڑانے کے لیے اگر کچھ لوگ جو قریب والے ہیں وہ کوتاہی کریں، سستی کریں، تو یہ فرضیت آگے آگے منتقل ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ فقہا نے لکھا کہ ایک علاقے کا قبضہ چھڑانے کے لیے پورے روئے زمین کے مسلمانوں پر جہاد فرض ہو جاتا ہے، شرق و غرب میں سب پر۔ جس طرح کہ اب ہمارے کشمیر کی صورتحال ہے، اس کے اندر جو ایک ایک ظلم ہے، فرضیت جہاد کے لیے وہی کافی تھا۔ مثلاً ہمارے فقہا نے لکھا ہے کہ اگر ایک مسلمان خاتون کافر اغوا کر لے تو اس ایک خاتون کو چھڑانے کے لیے شرق و غرب کے مسلمانوں پر جہاد فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اسلام کی اس بیٹی کی رہائی کے لیے جہاد کرے۔ اور ایسے ہی یعنی جس وقت مسلمانوں کا ایک علاقہ جو ہے وہ کسی کے قبضے میں چلا جائے تو جب تک وہ قبضہ ختم نہیں ہوتا اس وقت تک یہ سلسلہ جہاد جو ہے وہ فرض رہتا، اور اس فرضیت کے دوران یہاں تک جب فرض عین ہو جاتا ہے تو اس وقت مثلا ایک خاتون ہے جس کے لیے ویسے تو گھر سے باہر نکلنے کے لیے خاوند کی اجازت ضروری ہے، اور ایک غلام کے لیے آقا کی اجازت ضروری ہے، لیکن اس فرضیت کے مقابلے میں پھر فقہا نے لکھا کہ اب حق جو خاوند کا ہے اور یا آقا کا ہے، وہ حقوق دونوں اس حق کے سامنے ہیچ ہو چکے ہیں، یہ حق اس سے بڑا ہے۔ اس بنیاد پر نفیر عام کی صورتحال کے اندر یعنی تمام جو طبقات ہیں اسلامی معاشرہ کے، ان پر جہاد فرض ہوتا ہے، اور اس کی ادائیگی کے بغیر قیامت کے دن وہ سارے کے سارے معاذ اللہ مجرم قرار پائیں۔ تو کشمیر میں ظلم سال ہا سال سے ہو رہا ہے، کتنے بے گناہ لوگ جیلوں میں دھکیلے گئے، ہزاروں خواتین کے ساتھ ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، کتنے لوگ جو ہیں ہزاروں شہید ہوئے، اور شروع سے لے کر جو 71 سال سے تو ایک بہت بڑی تعداد ہے شہداء کی، اور پھر اب جو قانون آئین ہند کا جو 370 آرٹیکل اور 35A کو ختم کیا گیا ہے، تو اس کے نتیجے میں ایک علیحدہ وجہ ہے فرضیت جہاد کی کہ مسلمانوں کا جو ہمیشہ سے ایک علاقہ ہے اس کو قانونی طور پر غاصبانہ قانون کے ذریعے سے کافروں کو دینے کی بات ہو رہی ہے، جس کے بعد پھر ان کی صورتحال وہی ہوگی جو فلسطین کے مسلمانوں کی ہے کہ جو خانہ بدوشی کی اور کیمپوں کی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ان کے مکانات گرا کر وہاں پر یہودیوں کی بستیاں بنا دی گئی ہیں۔ مقبوضہ وادی میں پہلے بھی خفیہ طور پر انتہا پسند ہندوؤں کو وہاں آباد کیا جا رہا تھا، لیکن اب اعلانیہ طور پر یہ دھندا کرنے کے لیے وہاں پہ حکومت نے یہ سیٹ اپ لیا ہے، اور اگر اس کو برداشت کر لیا گیا
تو پھر کبھی بھی کشمیریوں کو آزادی ملنا بڑا دور جا کے مسئلہ بن جائے گا، اور ہماری تھوڑی سی سستی کا کفارہ ان مظلوم کشمیریوں کو کئی صدیوں تک معاذ اللہ ادا کرنا پڑے گا۔ اس واسطے آج وقت ہے کہ پوری قوم یکجہتی کے ساتھ اس جہاد کے لیے تیار ہو، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ چونکہ جہاد کی جو اسلامی شرائط ہیں ان کے پیش نظر حالیہ صورتحال میں حکومت پاکستان پر فرض ہو چکا ہے کہ وہ افواج پاکستان کو اس جہاد کا حکم دیں، اور تمام جو مسلمان ہیں آزاد کشمیر اور پاکستان کے، ان پہ لازم ہے کہ اپنی وفائیں اس فوج کے لیے پیش کر دیں کہ فوج جس جگہ ہمیں کھڑا کرنا چاہتی ہے، ہم سے جو تعاون چاہتی ہے، خواہ وہ مالی ہو وہ جانی ہو، اپنی آخرت کے جواب کے لیے ہمیں وہ سارا تعاون کرنا چاہیے، اور عملاً اگر ہمیں موقع ملتا ہے تو یہ بھی ہماری زندگی کا بڑا سنہری موقع ہوگا کہ ہمارے شیڈول میں نماز کا تو وقت ہے جو یقیناً ہونا چاہیے اور بہت اچھا ہے، روزے کا ہے، حج کا ہے، لیکن ہماری زندگی کے شیڈول میں ہمیں جہاد کا کوئی موقع نہیں ملا اور ہم ایسا کوئی شیڈول نہیں بنا سکے، تو اس وقت یہ ان کی مدد ہوگی اور ہماری عاقبت سنورے گی اور آخرت کا جواب بن جائے گا۔ اور یہ جو مدد ہے یہ اس لیے نہیں کہ ہم سوچیں کیا انہوں نے ہماری کیا مدد کی تھی کہ ہم ان کی مدد کریں، ہم نے مدد کرنی ہے اللہ کے حکم پر، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ نَصِيرًا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ کے رستے میں جہاد کے لیے نہیں نکل رہے، حالانکہ کمزور مرد، عورتیں، بچے وہ چیخ چلا رہے ہیں اور کہتے ہیں اللہ اس ظالم بستی کے ظلم سے اور اس کے اہل سے ہمیں نجات دے، اور ہمارے لیے تو کوئی ولی بھیج دے اور تو کوئی نصیر بھیج دے۔ اس بنیاد پر حکم ہے، اور ادھر وہ چیخ چلا رہے ہیں کہ تمہیں کیا ہمارے آخری جنازے کا انتظار ہے، پھر تم ہماری مدد کو پہنچو گے؟ تو کشمیر کی بیٹی آج اسلام آباد کی طرف دیکھتے ہوئے محمد بن قاسم کا راہ دیکھ رہی ہے، اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ افواج پاکستان کی شکل میں کوئی ابن قاسم ضرور پہنچے گا، اور افواج پاکستان کی شکل میں کوئی صلاح الدین ایوبی ضرور سری نگر کی طرف پہنچے گا، اور افواج پاکستان کی شکل میں انشاءاللہ محمود غزنوی ضرور اس مقبوضہ خطے کی طرف پہنچے گا تاکہ وہاں کے مسلمانوں کو ان کافروں کے ظلم و ستم سے نجات دلوائی جائے اور یہ سرزمین جو ہے اس کو آزاد کروایا جائے۔ یاد رکھیں کہ ویسے تو ساری روئے زمین کے لحاظ سے ہمارے آقا علیہ السلام کا فرمان ہے، اور چار بار وہ بخاری شریف میں موجود ہے، وَاعْلَمُوا أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ، کہ جتنی بھی زمین ہے اس کی ملکیت دو ذاتوں کی ہے، اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس واسطے آپ نے جب مختلف حکومتوں کو خطوط لکھے تو انہیں واضح کر دیا کہ تمہاری حیثیت ایک قبضہ گروپ کی ہے، تم معزول ہو، زمین میری ہے، میرے خدا کی ہے۔ تو اس بنیاد پر ساری زمین اصل اسلام کی ہے اور اس پر لوگ قبضہ کر کے بیٹھے ہیں، جو شریعت کی روشنی میں یا تو کرایہ دار رہ سکتے ہیں اس طرح، یا پھر وہ مزارین کی شکل میں رہ سکتے ہیں، لیکن اس میں جو زمین ہند ہے اس کے لیے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت سے اس کی اسلامائزیشن کو بیان کیا، اور اس کی جو رجسٹری ہے ہمارے نام وہ واضح اسناد سے موجود ہے۔ اب مودی وہاں پر ایک تقریر میں کہہ رہا تھا کہ یہ پیرس کے اندر کہ یہ کرشنا کی زمین ہے، یہ گوتم بدھ کی زمین ہے، حالانکہ روئے زمین پر سب سے پہلے جس جگہ پہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اذان گونجی وہ زمین سرزمین ہند ہے، چونکہ آدم علیہ السلام کی جب سری لنکا میں آپ کا نزول ہوا تو یہ احادیث میں صحیح اسناد سے موجود ہے کہ ان کا دل نہیں لگ رہا تھا، ادھر فرشتوں کی انجمن میں رہتے تھے، یہاں کوئی دوسرا تھا ہی نہیں، تو وحشت
کا اللہ سے ذکر کیا تو رب نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور جبریل علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو وہ اذان سنائی جو روزانہ پانچ وقت ہماری مساجد میں گونجتی ہے. ابھی دوسرا انسان بھی زمین پہ نہیں تھا. اس وقت سے یہ سرزمین اسلام کی ہے اور پھر اس میں ہی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے اس فرمان میں یہ واضح کیا کہ یہ جن کا نام محمد اور جن کی رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے یہ میرے آخری نبی ہیں اور یہ ساری سرزمین ان کی مملکت ہے. تو اس بنیاد پر آج ہمیں اس بڑے فریضہ کے پیش نظر کے پاکستان سے ہمارا پیار اس کے نظریے کی وجہ سے ہے کہ اس کا نظریہ مکی مدنی نظریہ ہے اور پاکستان ہمارا دل ہے تو کشمیر ہمارا ڈی این اے ہے. کشمیر دور نہیں, وہ اس طرح ہماری حقیقت کے اندر موجود ہے اور اس کی بنیاد کوئی قومیت لسانیت یا وطنیت نہیں بلکہ کلمہ اسلام ہے کہ جس نے ہمیں اس رشتے میں منسلک کیا ہے. اس بنیاد پر کشمیر کے آزادی سے ہی پاکستان کو بھی استحکام حاصل ہو سکتا ہے. تو ہمیں یہ جہاد اپنی جنگ سمجھ کے کرنا چاہیے. کتنے مظلوم علاقوں کے اندر فوجیں آتی ہیں حمایت کے لیے. اگر خدا نخواستہ یہاں کوئی دوسری کمیونٹی ہوتی مسلمانوں کی جگہ تو کب کی نیٹو فورسز آ چکی ہوتی اور ان کو چھٹکارا دلوایا جا سکتا تھا. یہ صرف ان کے مسلمان ہونے کی وجہ سے کہ کوئی جوں نہیں رنگی عالمی ضمیر پر بھی. اور اب ہمیں اپنا فیصلہ اپنی عاقبت کے لحاظ سے کرنا ہے. نہ اقوام متحدہ کچھ کرے گی, نہ پہلے اس نے کیا, نہ سلامتی کونسل کچھ کرے گی نہ پہلے کچھ کیا, نہ عالمی عدالت انصاف کچھ کرے گی نہ اس نے پہلے کچھ کیا. کوئی یاداشت کوئی قرارداد اب اثر انداز نہیں, صرف جہاد اور وہ اسلامی اصولوں کے مطابق جو ہمیں ہمارے دین نے دیا ہے. اس کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کر کے اعلان کر رہے ہیں اور پاک فوج کے قدم بقدم ساتھ ہوں گے. سری نگر تک نہیں اگر لال قلعے تک بھی جائیں گے تو ہم انشاءاللہ ساتھ دیں گے. اور ہمارا کشمیر اور انڈیا کے مسلمانوں سے بھی یہ تقاضا ہے کہ جہاد ان پہ بھی فرض ہے. اور اس وقت یہ اہم موقع ہے کہ جب خود آئین کی دھجیاں مودی نے اڑائی ہیں تو ہند کے مسلمان اپنی جداگانہ نئی ریاست جس کو دوسرا پاکستان کہا جائے گا اس کا اعلان کریں اور کشمیر کی آزادی یہ ایک غزوہ ہند کا مورچہ ہے کہ جس کا قلعہ پاکستان ہے. اس ایمانی جذبے کے ساتھ ہمیں اس جہاد کے اندر حصہ لینا چاہیے اور پوری قوم کو یکجہتی کے ساتھ یہ کام کرنا چاہیے. انشاءاللہ کل ہم مظفر آباد کے اندر فریضہ جہاد کانفرنس منعقد کر رہے ہیں مرکزی عیدگاہ میں, جس میں ہم فتویٰ جہاد کی تفصیلات بیان کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ کشمیر بچاؤ مارچ بھی کیا جائے گا. میں آپ حضرات کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے کافی انتظار بھی فرمایا اور اس وقت آپ موجود ہیں. رب ذوالجلال ہم سب کو اس وقت سرخرو ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں ایک بار پھر آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ میرا آپ کا مشترکہ فریضہ ہے, اس کے پیش نظر یہ آواز جس حد تک ہائی لائٹ ہو سکتی ہے یقیناً آپ اپنے ایمانی فریضہ کی بنیاد پر بھی یہ کام کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی نسلوں کو خوشبودار بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.